جتنے بھی کسی سے کم نہیں. بڑی لگی او فاجو بھائی جانو گیا ویڈیو مشتاق سرکھی چوری ایاز سگری دلپار پٹرول مقابلے لدیا سی نے جناب وزن کلیئر 36 من 10 کلو ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ رب دیا رکھا واہ جی واہ ماشاء اللہ چوہدری مشتاق صاحب تمام ٹیم سب تو پہلے وزن 36 من 4 تے ڈیر ساری مبارک مجھے شرکی نے ملا مالکان دی اس میں جائی ویسی کا دل کھول کے تالیاں مار چھو سو جناب چوہدری یا صاحب جناب نمبر دار پہلوان دل جامیر صاحب ویسی بٹھا کے دیال وزن 36 من کلیئر کرے تے انہیں طرف سے 2000 جناب چوہدری نزاکت ال معروف جاکو صاحب انہیں طرف سے 36 من وزن کلیئر کرے تے 50,000 روپیہ زوردار تالیاں مار چھو سو جی مارنا پی خالی کرو وجہ اس لیے ہے کہ شہزادے کشمیر تے سے 37 من وزن لدنا خوشی ساڈی سارے جی ہے اسی سارے واسی سانجے ہاں مہربانی کر کے اور گراؤنڈ خالی ادھر تیل باہر لا جائے رج کے تیل مارے ہنڈیاں پاؤ پیسے سٹو پوے سکھی جانتا میرا کوئی چادری تو تیل گراؤنڈ نہیں مارنے